السلام علیکم. انجینئر ہی ہے میں جاوید حاضر ہے. فائنل وائی فائی جو کہ ڈیٹا بیس کے ساتھ رکھتے ہیں 3 اور 4 3 کے ساتھ, ڈیٹا بیس مینجمنٹ CS 4 3. اس میں موسٹلی سوال جو پوچھے جا رہے ہیں وہ میں نے اس میں ہائی لائٹ کر دیے ہیں. فرسٹ ٹائم یہ میکسیمم یہ پوچھتے کی کے بارے میں, پرائمری کیا کیا ہے, کینڈیڈیٹ کیا کی کیا کون سی ہے, اگر جی اگر کی کون سی ہے, ڈیٹا بیس کی کون سی ہے, ٹھیک ہے. اگر پروگرامی میں واٹ از ڈی بی ایم ایس کیا ہوتا ہے, نارملائزیشن کیا ہے, جوائن کی کیا ہے, ٹائپ کیا ہے, ٹرانزیکشن کیا ہے, پھر نارملائزیشن ٹائپ, ایٹریبیوٹ وی ٹائپ, ڈی بی میں اگر ڈی بی ایم ایس اور ڈی بی ڈیٹا بیس اور ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم میں فرق کیا ہے, ڈیٹا مینجمنٹ کی پراپرٹی کیا ہے, نارملائزیشن کیا ہے, اس کی کی کون سی ہیں. لیکن اس کے مطابق یہ سوال زیادہ میکسیمم جو ہے نا وہ یہ سوال کیے جاتے ہیں. آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اگر پہلے سبسکرائب کیا تو بیل آئکن کو کلک کر دیں تاکہ مزید آپ کو اپڈیٹ وغیرہ ملتے رہیں. لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو پروموٹ کیجیے. اوکے, اللہ حافظ.